बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल ज़रा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। शाहजी चले गए और इनके जाने के बाद फयाज खान ने कहा, मैं किसी और से बात करता हूँ, शाहजी तो वैसे ही पागल हैं। दूसरे दिन मैं, मुश्ताक खान और फयाज खान ने अली पार्क के एक पुरसकून गोशे में बैठकर दौलत कमाने का मंसूबा बनाया। हम चारों हम ख्याल निकले और बेहद जरूरतमंद भी थे। एक दूसरे के साथ के बगैर हमारे पास दौलत आ नहीं सकती थी। हम चारों बराबर के हिस्सेदार थे। यूं तो हम छोटी मोटी रिश्वतें लेकर काम चलाते आ रहे थे। अब तक मुझे या किसी और को इतनी बड़ी रिश्वत हाथ नहीं लगी थी कि वारे न्यारे हो जाते। जिस रोज गश्त पुलिस गाड़ी फयाज खान के मतहत आई, इस रोज रात के 11 बजे तेजी से जाती हुई एक नई कार को रोका। इसमें एक नौजवान जोड़ा था। लड़की हसीन भी थी, इसके गले में सोने के जेवरात भी थे। वो दोनों कजन और मंगेतर भी थे। फयाज खान एक नंबरी उस्ताद था। इसने इन दोनों को बहुत परेशान किया और इन पर इल्जाम लगाया कि वो सुनसान मुकाम पर नजेबा हरकतें कर रहे थे। इन्हें ना सिर्फ हवालात में बंद कर दिया जाएगा बल्कि अखबार वालों को बुलाकर इनके सामने पेश किया जाएगा। लड़की तो रोने लगी थी। आखिर उन्होंने अपनी इज्जत की जो कीमत अदा की वो लड़की के बदन के सारे जेवरात और लड़के के परस में मौजूद 10,000 की रकम थी। दूसरे दिन हमने जेवरात फरखोत किए तो इससे 40,000 रुपये हासिल हुए जो हमने आपस में बांट लिए। रात के गश्त में ज्यादा फायदा होता था। दिन के हर एक के हिस्से में 20,000 से लेकर 50,000 रुपये तक भी आ जाते थे। सिर्फ 3 माह में हमारे घरों की हालत बदल गई। मैंने एक अच्छी कॉलोनी में 120 गज का मकान किराए पर ले लिया। फिर घर में रंगीन टीवी, फ्रिज, सीडी क्लीन भी आ गए। फर्नीचर भी शानदार और नया था। दाल रोटी के बजाय हलवा, पराठे, बकरे का गोश्त और मुर्गन खाने पकने लगे। रातें बड़े बड़े होटलों में गुजरने लगी। एक शाम को 1,000-2,000 की रकम खर्च कर देना ऐसा ही था जैसे 150 रुपये लुटा देना। चंद लड़कों ने कल मेरे घर आकर मुलाकात की थी। फयाज खान ने एक रोज हमसे कहा, वो लोग 40 लाख की पेशकश कर रहे हैं। किस बात के लिए? मुश्ताक ने पूछा। वो किसी कंपनी के मालिक हाजी नईम खान के घर पर रात के वक्त डाका मारना चाहते हैं। इसके लिए इन्हें हमारे तावन की जरूरत है। वो इसके इवज 40 लाख की पेशकश कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि हम इनके ताकब की सूरत में इन्हें तहफ़्फ़ुज़ दें। लेकिन कंपनी तो हमारे थाने के इलाके में नहीं आती, वो तो दूसरे थाने के इलाके में है। वो जिस जगह रूपोश होंगे और जहां उन्होंने बंगला किराए पर लिया हुआ है वो इलाका हमारे थाने के इलाके में आता है। हमें आम खाने से मतलब है, पेड़ गिनने से नहीं। क्या वो 40 लाख पेशगी अदा करेंगे? इस वारदात की कामयाबी के बाद फयाज खान ने जवाब दिया, वो पेशगी रकम कैसे अदा कर सकते हैं? अगर इन्हें इस घर से इतनी बड़ी रकम नहीं मिली तो फिर क्या होगा? मुश्ताक बोला, कहीं वो हमें हरी झंडी ही ना दिखा दे। मैंने यही बात इन लड़कों से भी कही थी। उन्होंने कहा था कि आप इत्मीनान रखें, हमने अपने तौर पर मालूम कर लिया है। हाजी साहब मोटे मुर्गे हैं। वहाँ हाथ मारने से ना सिर्फ आपके बल्कि हमारे भी वारे न्यारे हो जाएंगे। दूसरे रोज रात के 11 बजे कंपनी की एक गली के चौराहे पर हमारी गाड़ी इन लड़कों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ी थी। वो ठीक 12:30 बजे वहां से निकले। इन लड़कों के बॉस ने उंगलियों से वी का निशान बनाया। इसका मतलब ये था कि वो कामयाब लौटे हैं। थोड़ी देर के बाद हम इनके बंगले के पास पहुंचकर रुक गए। एक लड़के ने आकर फयाज खान के हाथ में 40 लाख रुपए की रकम थमा दी। इस तरह 1-1 लाख रुपए हमें मिले। पहली बार इतनी बड़ी रकम हाथ लगी थी। गाड़ी में हम चारों के अलावा और कोई नहीं था। सुबह के अखबार में इस वारदात की जो सनसनीखेज खबर छपी थी, इसके मुताबिक 20 लाख रुपए नकद, 3 लाख के अनामी बॉन्ड्स, 20 तोले के सोने के जेवरात के अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स का बहुत सारा कीमती साजो सामान था। इन लड़कों ने बहुत अच्छा हाथ मारा था। एक लिहाज से उन्होंने हमें जो हिस्सा दिया था वो कम था, मगर हम खुश थे। फिर हमने फैसला किया कि आइंदा इन लड़कों ने हमसे राब्ता किया तो इनसे ज्यादा रकम तलब करेंगे। छुट्टी वाले दिन मैं घर पर था। इस रोज मैंने एक बात महसूस की तो चौंक पड़ा। 3-4 माह से मैं अपने साथियों के साथ दौलत के हसूल के लिए मसरूफ था।
کہ گھر کے افراد میں رونما ہونے والی تبدیلیوں کا احساس نہیں ہو سکا تھا جتنا آج ہو رہا تھا۔ ایک تو ہم چاروں ساتھی پینے پلانے لگے تھے، جس تیز رفتاری سے ہماری آمدنی میں اضافہ ہو رہا تھا اسی طرح خرچ بھی کر رہے تھے۔ شراب اور کباب سے دل بہلاتے تھے، راتوں کو دیر سے گھر پہنچتے تھے، صبح دیر تک سوتے رہتے تھے، پھر بیدار ہو کر ناشتہ کر کے ڈیوٹی پر پہنچ جاتے تھے، اس لیے گھر کے بارے میں کوئی خبر نہیں رہتی تھی۔ میری بیوی ساجدہ جو اس گھر میں آنے سے پہلے اپنے حسن و شباب کی تازگی سے محروم ہوتی جا رہی تھی، وہ اب پھر سے جوان اور حسین ہو گئی تھی۔ میرے بچے بھی بے حد تندرست اور توانا ہو گئے تھے۔ یہ سب اسی دولت کا کرشمہ تھا جو اس گھر میں آ رہی تھی۔ ایک بے فکری، آسائش اور سکون کی زندگی تھی۔ آسودہ حالی ایک چیز سے ظاہر تھی، گھر میں ایک نہیں دو رنگین ٹی وی سی ڈی پلیئر تھے، اس کے علاوہ دو اے سی بھی لگ گئے تھے۔ میرے دل میں اس بات کا ذرا بھی خوف نہیں رہا تھا کہ کل کوئی میرے محکمے کا افسر پوچھے گا کہ یہ سب کچھ کہاں سے اور کیسے آیا۔ میرا گھر اسی طرح راستہ تھا جس طرح میں چاہتا تھا۔ پھر میری بیوی اور بچے ہر طرح سے آزاد تھے کہ وہ اپنی مرضی کی زندگی گزار رہے تھے۔ میں ان کے جیب خرچ اور شاپنگ کے لیے بھی معقول رقم دیتا تھا۔ ان لڑکوں نے ہمارے علاقے میں واردات کا منصوبہ بنایا تو ہم نے ان سے 50-50 کا مطالبہ کیا۔ پہلی مرتبہ انہوں نے یہ مطالبہ قبول کر لیا۔ اس واردات میں ہمیں جو حصہ ملا تھا اس میں 15 لاکھ روپے کے علاوہ زیورات اور انعامی بانڈز بھی تھے۔ اس طرح سب کچھ ملا کر کل 18 لاکھ ملے تھے۔ دوسری مرتبہ انہوں نے 25% کی پیشکش کی جو ہم نے نامنظور کر دی۔ پھر انہوں نے کسی اور پولیس کی گشت گاڑی سے معاملہ طے کر لیا۔ ان کی اس حرکت پر ہم ان لڑکوں کے خلاف اس لیے بھی کوئی کارروائی نہیں کر سکتے تھے کہ ان میں ایک لڑکا DSP کا بیٹا بھی تھا۔ ایک روز جب ہم اپنی کامیابی کا جشن شراب پی کر منا رہے تھے تب مشتاق نے ایک تجویز پیش کی کہ کیوں نہ ہم خود واردات کا منصوبہ بنائیں۔ کل ہم نے ایک گروہ کے ساتھ تعاون کیا تھا جس نے دن دہاڑے ایک بینک کو لوٹا تھا۔ ہم نے جھوٹ موٹ ان کا پیچھا کیا اور بعد میں اپنے اعلیٰ حکام کو اطلاع دے دی کہ وہ کسی نہ کسی طرح ہم سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ اس گروہ نے 3 لاکھ روپے ہمیں دیے تھے جبکہ انہوں نے بینک سے 20 لاکھ روپے کی رقم لوٹی تھی۔ اس واردات سے ہماری آنکھیں کھل گئی تھی۔ کمال آباد کے ایک گھر میں کوئی 1 ہفتے کے بعد لڑکی کی شادی ہونے والی تھی۔ یہ بات ہمیں سوار خان نے بتائی تھی۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ لڑکی کا سارا جہیز آ چکا ہے۔ ہم نے اسی گھر پر ڈاکہ مارنے کا منصوبہ بنایا۔ ہمارا پہلا وار آسان اور کامیاب رہا تھا۔ ہم چاروں نقاب پوش بن کر گھر کے اندر گھس گئے تھے۔ نہ صرف رات کو کھانا بڑے اطمینان سے بیٹھ کر کھایا تھا بلکہ سارا جہیز اور قیمتی ساز و سامان ان کی سزوکی میں لے گئے۔ لڑکی اور اس کی ماں بہنیں بہت روئی، گڑ گڑائی تھی کہ رحم کرے، ارمانوں اور مسرتوں کا خون نہ کرے، اس لڑکی کا مستقبل تباہ و برباد نہ کرے، مگر ہم نے ان کی ایک نہ سنی تھی۔ یہ بہت بڑا ہاتھ نہیں تھا لیکن یہ پہلا اور کامیاب تجربہ تھا۔ اس میں 1 لاکھ کی رقم، 10 تولے کے سونے کے زیورات، 30 لباس اور ساز و سامان ہاتھ لگا تھا۔ پھر ہم نے دوسری واردات ایک جولر کے گھر پر کی۔ اس نے تو ہماری کایا ہی پلٹ دی۔ اتنا سونا اور رقم ہاتھ لگی کہ سب کے وارے نیارے ہو گئے۔ اس واردات سے فیاض خان اور مشتاق کی نیت میں فتور آ گیا۔ ان دونوں نے الگ ہو کر وارداتیں کرنا شروع کر دی۔ میں اور سوار خان ایک ہو گئے۔ فیاض خان اور مشتاق نے دوسری گشت گاڑی لے لی تھی۔ کوئی 1 ماہ کے بعد ایک واردات میں فیاض خان اور مشتاق مارے گئے۔ ان دونوں نے اپنے ایک ساتھی کی مدد سے، جو ایک اشتہاری ملزم تھا اور پولیس کو کئی مقدمے میں اس کی تلاش تھی، بینک کی ایک وین کو لوٹنے کی کوشش کی تھی جو مقامی بینک سے رقم لے کر جا رہی تھی۔ بینک کے گارڈز اور پولیس کے مقابلے میں وہ دونوں مارے گئے۔ ان کا ساتھی شدید زخمی ہونے کے بعد چل بسا تھا۔ فیاض خان اور مشتاق کا مارا جانا ہمارے حق میں ایک طرح سے بہتر ہوا تھا، اس لیے کہ وہ دونوں گرفتار ہونے کی صورت میں ہم دونوں کو بھی لے مرتے۔ اس طرح ہم دونوں نہ صرف حوالات کی ہوا کھاتے بلکہ سارا کچھ ہمارے ہاتھ سے نکل جاتا اور ہم پھر کہیں کے نہیں رہتے۔ اس واقعے کے بعد ہم دونوں بڑے محتاط ہو گئے تھے، ایک طرح سے جیسے توبہ کر لی تھی۔ ہم نے خود ہی وارداتوں کا سلسلہ بند کر دیا تھا۔ کچھ دنوں تک ہم نے اوپر کی آمدنی بھی بند کر دی تھی۔ آخر کب تک منہ کو جو خون لگ گیا تھا
اور پھر زندگی جو شاہانہ انداز سے گزر رہی تھی اسے بھی برقرار رکھنا تھا۔ اس کہانی کا بقیہ حصہ دیکھنے کے لیے پارٹ 4 کا وزٹ کریں۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ پارٹ 4 کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔